बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज आपके सवालात का दिन है। पूरे बली का सवाल ये है कि सर पता नहीं क्या सिस्टम है, जो लड़कियां अच्छी होती हैं उनको कदर करने वाले नहीं मिलते और जो लोग बुरे होते हैं उनको अच्छी लड़कियां मिल जाती हैं। बेटा इसको ज़रा एंगल बदल के देखते हैं। जो बुरे होते हैं मुमकिन उनके दिल बुरे ना हो, उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी हो कि अल्लाह मुझे अच्छा होना है, मुझे बेहतर होना है, तो मेरी ज़िंदगी में किसी ऐसी को भेज जो नेक बख्त हो, जिसको देख के मेरे दिल को राहत मिले, जिसको देख के मेरा दिल इत्मीनान से खुशी से भर जाए, जिसको देख के मैं गुनाह के रास्ते से रुक जाऊं। और ये उनकी दुआएं कबूल हो जाती हैं। अब रहा कि वो लड़कियां जो अच्छी होती हैं और उनको अच्छे कदर करने वाले नहीं मिलते, तो वैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ सिखाई थी हम वो मानते नहीं हैं, मांगते भी नहीं हैं। और उस दुआ के इतने खूबसूरत अल्फाज हैं कि अल्लाह मुझे कभी उन लोगों के सुपुर्द न करना जो कदर करने वाले ना हो। बेकदरे लोगों के पास ज़ाहिर है, जब आप सोने के भी हों, चांदी के भी हों, क्या कहना चाहिए, मुकाबला हुस्न में आप जीते हुए भी हों, अगर किसी बेकदरे ख़ानदान और बेकदरे आदमी के हथे चढ़ गए, जो खुद अपने आप को मुकाबला हुस्न में समझता हो, जो अपने आप को बड़ा फन्ने खान समझता हो, तो वो तो आपको फिर अंगूठे के नीचे लगा के बेइज्जती करता है। ऐसे लोग होते हैं। और ये जो ख़ानदान के बड़ों को शादी ब्याहों में बुलाया जाता है इसीलिए ताकि वो उन ख़ानदान को देखें, उनसे बात करें, उनको जाने, उनको आंखें उनके बारे में। 3 दिन से वाईफाई नहीं था, आपको सुन नहीं सकी, सोती थी तो ख्वाब में भी आपकी वीडियोस के नोटिफिकेशन आते थे। और मैंने अपने शौहर से कहा कि मैं बहुत उदास हूँ और मैं बहुत बातों को मिस कर रही हूँ। मेरे बच्चे, अब मुझे नहीं पता आपकी उम्र कितनी है, तो अगर कभी दोबारा आपको अपने शौहर से ये बात करनी पड़े तो प्लीज़ मोहतात हो के, एहतियात से। शौहरों का कुछ पता नहीं होता, इतने बड़े दिल नहीं होते, मतलब वो पता चले मुझे जेलस और एक रकीब रूस या समझने लग जाए तो जो अच्छी खासी आपकी खुशी है सुनने में वो ख़राब हो जाएगी। शौहरों को डील करते हुए बहुत एहतियात करनी चाहिए। इवन अपने कज़नों का, मर्दों का, अपने पुरानी क्लास फेलोज़ का, अपने असातिज़ा का, उनके पास जिक्र कम से कम करना चाहिए, इसलिए कि हमारी तरबियत में एतबार और एतमाद नहीं है। हमें आम तौर पे जितने मर्दों से वास्ता पड़ता है या जिनकी हम कहानियां सुनते हैं अपने दोस्तों में बैठ के, दफ्तरों में बैठ के, उनमें से बेशतर धोखा देने वाले होते हैं, चीट करने वाले होते हैं, दिलों के साथ खेलने वाले होते हैं। और इसी वजह से फिर मर्दों की जो राय बनी होती है वो ऐसे मौक़ों पे गुस्सा करते हैं। अच्छा जी, ड्रीम गर्ल कहती हैं कि सर मेरी मंगनी हुई थी जुलाई में, 7 दिन पहले मेरी नंद और बहन की फ़ोन में आपस में तलखी हो गई, गुस्सा आया, मेरे घर वालों ने मंगनी तोड़ दी, अंगूठी वापस कर दी, तोहफे भी वापस कर दिए। अब कुछ दिनों से मेरे ससुराल वाले दोबारा रिश्ता जोड़ना चाहते हैं, क्या करूं? मेरा मंगेतर, साहब का मंगेतर कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूं। प्यारे बच्चे, आइडियल सिचुएशन में या आइडियल दुनिया में नहीं रहते। ये आम इंसानों की दुनिया है, छोटे दिल वालों की दुनिया है। यहाँ आसपास बहुत ज्यादा है। छोटे दिल वाले मैं उसको कहता हूँ जिसके दिल में रब नहीं होता। जहाँ रब होता है वो दिल बहुत बड़ा होता है। जहाँ रब की मोहब्बत होती है उस दिल में भी बड़ा गुदाज और वुसअत पैदा हो जाती है। जिस दिल में न अल्लाह हो, न रसूल हो, न उसकी तालीमात हो, वहाँ पे क्या होता है? सिर्फ दुनियादारी होती है। वहाँ क्या होगा? खुद ही इंसान सब कुछ होता है और उससे बड़ा कोई होता नहीं है। जिन लोगों से वास्ता आप लोगों को पड़ता है, यानी ससुरालियों से, इनके यहाँ आम तौर पे ख़वातीन में मैं ही मैं होता है। और जब कोई लड़की या उसके घर वाले इस तरह की बात मनवा ले तो उन्हें नीचे लगकर वो रिश्ता लेना पड़े तो माफ़ नहीं करते। मैंने किसी को माफ़ करते देखा नहीं, कोई रेयर एक्सेप्शन आर एवरीवेयर। लेकिन जहाँ भी लड़की वालों का हाथ ऊपर हो, चाहे वो पैसे के मामले में, चाहे रिस्क के मामले में, चाहे तोहफों के मामले में, चाहे इख्तियार के मामले में, चाहे इक़्तिदार के मामले में, और चाहे ये जो डीलिंग हो रही है रिश्ता टूटने के बाद अब उनको दोबारा रिक्वेस्ट करनी पड़ रही है, तो उर्दू में कहते हैं हेटी किसकी हुई, बेइज्जती किसकी हुई, उनकी। झुकना किसको पड़ा? उनको। तो जो झुका हुआ सर होता है वो उठे हुए सर को हमेशा काट देता है। तो जब आप जाओगे कुछ दिनों के बाद ही फिर आप पे वो सख्तियां होंगी
کہ آپ کے فرشتوں نے بھی کبھی نہیں سوچا ہوگا کہ لوگ اتنے ظالم ہوتے ہیں. پھر جیسے جیسے آپ کی پہلی پریگننسی ہوگی, اب آپ اس گھر میں ہوں گے بھی اور ٹکنے نہیں دیں گے, آپ کو وہ تانے ملیں گے کہ ان دنوں جب خوشی سے سرشاری کے لمحے ہوتے ہیں, لڑکیاں چیخیں مار مار کے روتی ہیں, اپنے کمروں سے دیواروں سے ٹکریں مارتی ہیں, چونکہ انہیں وہ باتیں سننی پڑتی ہیں اپنی ماں کے, باپ کے, بھائیوں کے حوالے سے. اچھا یہ آپ دیکھ لیجئے پاکستان بھر میں جہاں جہاں کسی لڑکی کو اذیت دینی ہو, تکلیف دینی ہو, بھئی کسی کو کھانا نہیں پکانا آتا تو بچے کی کمزوری ہے نا, کوئی بہت خوش شکل نہیں ہے تو اس کی کمزوری ہے, آپ اندھے تھوڑی تھے, اسی کو لے کے آئے ہو. جو کوئی کمی بیشی ہوئی, گھر میں کوئی اونچ نیچ ہو گئی, بیٹی اب آپ کی ہے, بہو آپ کی, آپ کے گھر میں ٹھیک کر لو, لیکن نہیں کریں گے, اس پہ ہاتھ بھی نہیں اٹھائیں گے, اس کو تکلیف کیا دیں گے, اس کی ماں کو گالی دیں گے, اس کے باپ کو, اس کے بھائیوں کو گالی دیں گے. اب عام طور پہ ہوتا یہ کہ یہ گالیاں ماں یا باپ یا بھائی نہیں سنتا, پر بیٹی تو سن رہی ہے, بہن تو سن رہی ہے. حل اس کا یہ ہوتا ہے کہ اس کو آپ اگنور کر دو, درگزر کر دو. اگنور نہیں کرو گے تو دل کے مریض بن جاؤ گے, دل میں زخم ہو جاتے ہیں اپنے پیاروں کے بارے میں. اچھا جب آپ اس پہ اوور ریئیکٹ کرو گے تو اگلی دفعہ یہ ظلم, یہ زیادتی ٹول کے طور پہ دوبارہ آزمائی جائے گی. تو جن چیزوں سے بچنا ہو, آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے بارے میں بودری مت کرو, اللہ سے کہہ دیجیے, اللہ سے ریکویسٹ کر دیں, سر بہت تکلیف ہوتی ہے, میری ماں بہت اچھی, میرا باپ بہت اچھا, میرا بھائی بہت اچھا, ان کی عزتوں کی حفاظت کرنا, اور اس بے وقوف کو جو ان کی بے عزتی کرنے کی کوشش کرتی ہے, اس کی زبان پہ کوئی تالا لگا دینا. اچھا میں آپ کو بتاؤں, اگر بیٹیاں اور جو اس وقت بہو ہے روتے ہوئے اللہ سے دعا کریں تو بعض دفعہ تو میں نے تاریخ میں ایسے لفظ پڑھے ہیں کہ کچھ لوگوں نے یہ کہا یا اللہ ان پہ اپنے جناب سے کچھ کتے مسلط کر دیں, اور وہ ہو گیا. یعنی they are not practical dogs, بٹ کچھ ایسی سچویشن ہو جاتی ہے کہ ان کو اپنی پڑ جاتی ہے, اپنے رشتوں میں, اور آپ کی طرف جو بہت زیادہ وہ ہوتی ہے توجہ آپ کو تکلیف دینے والی, وہ کم ہو جاتی ہے. سو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس بیچ میں جب آپ تھوڑا دل بڑا کرتے ہو, ظرف بڑا کرتے ہو, آپ کا میاں اندھا تو نہیں ہوتا, اس کو بھی نظر آ رہا ہوتا ہے, تو صرف رات کو اس کے شانے پہ سر رکھ کے رویا, اور جب آنسو بہتے ہیں اور اس کے کپڑوں میں جذب ہوتے ہیں, تو انسان تھوڑا سا بھی انسان کا بچہ ہو اور وہ جانتا ہو کہ یہ میری پسند ہے, میری جان ہے, میری بیوی ہے, میرا انتخاب ہے, میرے ہونے والے بچے کی ماں ہے, اور اس کو تکلیف مل رہی ہے. اور کبھی کبھی انسان, اچھا گلہ نہیں کرنا, شکوہ نہیں کرنا, پر یہ ضرور کہنا ہے کہ جتنی میں تکلیف میں ہوں صرف دعا کیجئے کہ ہمارے بچوں کو نقصان نہ ہو, کیونکہ بچے کی میکنگ ہو رہی ہوتی ہے, اس کا برین, اس کا دماغ, اس کی چیز کسی بننے میں, جب خوراک نہیں ملے گی, جب خوشی نہیں ملے گی, جب سانس پورا نہیں آئے گا, تو آنے والے دنوں میں وہ عذاب بن جائے گا. یہ جو اللہ مجھے معاف کرے کتنی ساری کمپلیکیشن ہوتی ہیں. اب ہم ہر چیز کی چند سیکنڈ میں آپ کو نہیں بتایا جا سکتا. بچے کی بنت میں آپ کو کیا لگتا ہے, صرف خون چاہیے, اس کو وٹامن نہیں چاہیے, اس کو جتنے کیلشیم ہے وہ نہیں چاہیے, اس کو آئرن نہیں چاہیے, ایک ایک چیز ہے جو ڈھل کے جاتی ہے. کیا اس کو ماں کی خوشی نہیں چاہیے؟ جو ماں تلاوت کرتی ہیں, کیا ان کے بچوں کے بارے میں کبھی نہیں پڑھا کہ ان کے بچے کیسے ہوتے ہیں؟ کیا جو مائیں باوضو رہتی ہیں اور باوضو ہو کے دودھ پلاتی ہیں اور باوضو اپنے بچوں کی تعلیم اور تربیت کرتی ہیں, کیا ان کے بچے پیدائش سے پہلے اور پیدائش کے بعد کیا ان کا فرق کسی نے نہیں دیکھا؟ ایک ایک چیز کا فرق پڑتا ہے. جتنی بچیوں نے مقابلے کیے ہیں ان کے رشتے ٹوٹ گئے, جتنی بچیوں نے آگے سے بدتمیزیاں کی ہیں, کیونکہ یہ کیسز میں نے بہت دیکھے ہیں کہ آگے سے آپ زبان دراز کرتے ہو, لمبی زبان گل بھل کی, پھر آپ کہتے ہو میری زبان انہوں نے کھولی. نہیں, انہوں نے نہیں کھولی, یہ آپ کا ظرف تھا جو چھوٹا ہو گیا. آپ کا جو مقام اور رتبہ اور جو جگہ تھی وہ مقابلے والی نہیں تھی, وہ چپ رہنے والی تھی, وہ درگزر کرنے والی تھی. وہ اس برے لمحے کو دیکھیں, رستے میں کوئی کتا پڑ جائے تو کتے کا منہ چیرنے نہیں بیٹھ جاتے, اوائڈ کر کے نکل جاتے ہیں. پر جب آپ اپنے آپ کو پھنے خواں اور
کسی بھولو پہلوان کے خاندان میں تو سمجھتے ہو اور لڑائی کرنے لگتے ہو، تو وہی چیز جو آپ کے لیے اجر کا باعث بنتی، مضبوطی کا باعث بنتی، آپ کے لیے سکون کا باعث بنتی، اور ان کو شرمندہ کرتی، اب آپ کو شرمندہ کرنے کا باعث بنتی ہے. پھر آپ کے گھر والے آتے ہیں، وہ بھی معافی مانگتے ہیں، آپ بھی معافی مانگتے ہیں، پھر کچھ عرصے کے لیے سیز فائر ہو جاتا ہے، صلح ہو جاتی ہے. لیکن جو کھلی زبان ہے پھر وہ ٹکتی نہیں، کہیں نہ کہیں پھر بولتی ہے اور آپ کو خوار کر دیتی ہے. تو اس لیے احتیاط اچھی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.